السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی الحمدللہ خیریت سے ہوں۔ دوستوں، روزانہ کی طرح آج میں پھر آپ کے سامنے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، جس میں آپ کو بتانے والا ہوں محبت کے ایک زبردست تعویذ کے بارے میں۔ یہ ایسی تعویذ ہے کہ جو مجھے میرے استاد نے بتایا ہے، اور میں یہ گارنٹی لیتا ہوں کہ یہ 100% بالکل کارآمد ہے اور فائدہ مند ہے، اور 100% یہ تعویذ جو ہے آپ کے محبوب کے اوپر اثر کرے گا۔ اگر آپ اپنے محبوب کو اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں، اس کے دل و دماغ کو اپنی مٹھی میں قید کرنا چاہتے ہیں، یعنی آپ چاہتے ہیں کہ جیسا آپ اپنے محبوب کو کہیں ویسا وہ کرے، یعنی اس کے دل اور دماغ کے اوپر آپ کا کنٹرول ہو، آپ کا قبضہ ہو، تو انشاءاللہ اس تعویذ کے ذریعے سے آپ اپنے محبوب کے دل اور دماغ کو اپنے مٹھی میں قید کر سکتے ہیں، اور پھر آپ جو اس سے کہیں گے وہ آپ کی بات کو مانے گا اور بے انتہا محبت کرے گا۔ چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، دونوں اس تعویذ سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں، اگر آپ بھی اس تعویذ سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھیں۔ اگر آپ نے بیچ میں چھوڑ دیا تو ہو سکتا ہے کہ یہ تعویذ آپ صحیح سے نہ بنا پائیں اور یہ اپنا فائدہ نہ دکھا پائے۔ تو دوستوں، بتانے سے پہلے کچھ ویڈیو میں کہ کس طریقے سے اس تعویذ کو بنانا ہے، اس سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو لوگ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اس لیے کہ روزانہ ہم اسی طرح کی ویڈیوز آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوتے ہیں۔ تو آئیے دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں اس تعویذ کے بارے میں۔ دوستوں، آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے پاک صاف ہو جانا ہے، ناپاکی میں آپ نے اس تعویذ کو نہیں بنانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے باوضو ہو جانا ہے، پھر آپ نے ایک خالی جگہ کے اوپر، جہاں کے اوپر کوئی نہ ہو، وہاں کے اوپر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ ایک سفید کاغذ لینا ہے اور اسی کے اوپر، جیسا کہ آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، بالکل اسی طریقے سے آپ نے نقشہ بنانا ہے۔ لیکن دوستوں، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی یاد رہے کہ آپ نے یہاں کے اوپر، جیسا کہ میں نے لال کلر کا یہ نشان لگایا ہوا گولا بنایا ہوا ہے، یہاں کے اوپر آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، پھر اس کے بعد یہاں کے اوپر آپ نے اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے۔ اس طریقے سے یہ تعویذ بن کر کے تیار ہو جائے گی۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اب آپ نے ایک کیل لینا ہے، اسی کیل کے ذریعے سے آپ نے اس تعویذ کے اوپر کیل کو گاڑ دینا ہے، یعنی ایک لکڑی ہو، لکڑی کے اوپر تعویذ کو رکھیں، پھر اس کے اوپر سے اس کیل کو اسی تعویذ کے اوپر سے گاڑ دینا ہے۔ دوستوں، آپ میرا یقین کریں کہ کچھ ہی دن کے اندر اندر جو آپ کا محبوب ہے وہ آپ کی محبت میں بے انتہا گرفتار ہو جائے گا، اس کے دل و دماغ کے اوپر آپ کا کنٹرول ہوگا، آپ جیسا کہیں گے وہ آپ کی باتوں کو مانے گا، یعنی پوری طریقے سے آپ کے محبوب کا دل و دماغ آپ کے ہاتھوں میں ہوگا، آپ کے کنٹرول میں ہوگا۔ اگر کوئی میاں اپنی بیوی کے لیے یا کوئی بیوی اپنے شوہر کے لیے اس عمل کو انجام دینا چاہتی ہے تو وہ بھی اس تعویذ کو بنا کر کے اس سے فائدہ حاصل کر سکتی ہے۔ چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، یا شوہر ہو یا زوجہ ہو، کوئی بھی اس تعویذ سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ اور دوستوں، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتاتا ہوا چلوں کہ اگر آپ کو ہماری کسی بھی تعویذ یا وظیفے یا عمل کی اجازت چاہیے تو آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ نیچے کمنٹ باکس میں یا اللہ یا محمد لکھ دینا ہے، آپ کو ہماری طرف سے اجازت مل جائے گی۔ تو دوستوں، آج کی تھوڑی سی ویڈیو تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پھر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔